बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ेड मिनहास सॉल्यूशन डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं जी आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, इसे एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको ज़रूर इससे फ़ायदा होगा। पिछले दिनों मैंने एक यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखी और जिसमें मुख्तलिफ हाउसिंग प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया। स्पेशली वो प्रोजेक्ट जो फ्लॉप हो गए थे उनके जिक्र किया गया था और उनके फ्लॉप होने की कुछ वजूहात भी भाई ने बताई थी। उनके ऊपर आज डिस्कशन करेंगे जी। इसके ऊपर पहले भी आप मेरी बेशुमार वीडियोस देख चुके हैं फ्लॉप सोसाइटीज़ के हवाले से, जो मार्केट में आई और फिर अचानक गायब हो गई। और कुछ ऐसी हैं जो अभी भी हल्की फुल्की अपनी सेल परचेज या मार्केटिंग का काम कर रही हैं। और फिर मेरे एक बड़े प्यारे दोस्त हैं इटली से, उन्होंने भी ज़िक्र किया कि यार इसके ऊपर आप वीडियो बनाएं और हमें बताएं कि ये प्रोजेक्ट कैसा है। स्पेशली मैं हाक्स मेलबर्न की बात कर रहा हूँ जी। हाक्स मेलबर्न आप जानते हैं कि बड़ी एग्रेसिव मार्केटिंग स्ट्रेटजी लेकर मार्केट में आए और उनका स्लोगन जो था, गला नू समझो, इस तरह का उनका स्लोगन था। और काफ़ी एग्रेसिव मार्केटिंग स्ट्रेटजी, बिल बोर्ड और ये सारी चीज़ें थीं और बेशुमार लोगों ने उनकी फाइल्स ली भी। और फिर लोकेशन जो उन्होंने बताई वो भी बड़ी अट्रैक्टिव थी, चकमेली रोड के ऊपर उनकी लोकेशन बनती थी। लेकिन फिर आपने देखा कि अचानक वो लोग मार्केट से बिल्कुल यूँ समझ लें कि गायब हो गए। ना ही तो यूट्यूब के ऊपर उनकी कुछ वीडियोस नज़र आती हैं और ना ही उनका कोई डेवलपमेंट का कोई या लोकेशन के ऊपर जगह उनकी कितनी है। फिर उन भाई ने मुझे कहा था कि इनके पास एनओसी भी है, वेयर एज़ जो मैंने वेरिफिकेशन की है फाटा की वेबसाइट के ऊपर जाके, आरडीए की वेबसाइट के ऊपर जाके, इन तमाम जगहों के ऊपर मैंने तसल्ली की और देखा और फिर मुख्तलिफ लोगों से रब्ता भी किया और पता चला कि इनके पास किसी किस्म का कोई एनओसी मौजूद नहीं है। और जहाँ तक जगह की बात करें तो इनके पास जो जगह है वो भी कोई क्लियर नहीं है, बल्कि एक आध वीडियो मैंने देखी थी, शायद 50-100 कनाल के करीब इनके पास शायद जगह हो भी, तो मैं कुछ कह नहीं सकता। बहरहाल फ़िलहाल मार्केट में इसके हवाले से सन्नाटा है। फिर जिन लोगों ने इस प्रोजेक्ट में डील किया, इनकी फाइलें ली, उनसे मैं मिला, उनसे बातचीत की कि क्या आउटपुट है इनका। तो मोस्टली लोगों ने कहा जी कि हम ने जब ये फाइलें ली थी हाक्स मेलबर्न की, हमें भी बड़ी उम्मीद थी कि ये अच्छा डिलीवर करेंगे, अच्छा प्रोजेक्ट होगा, लेकिन ऐसा नहीं था। फिर बेशुमार लोगों ने इनकी फाइल्स जो हैं वो वापस की इनको, बीच में कुछ जिरगे भी हुए वगैरह वगैरह, और जिन लोगों ने डील्स उठाई थी उन्होंने वापस कर दी। और इसमें जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ वो जो ओवरसीज़ भाई थे, क्योंकि नाम ही ऐसा था जो कि ओवरसीज़ के लिए बड़ा अट्रैक्टफुल नाम था। हाक्स मेलबर्न के नाम से ये लॉन्च हुआ था प्रोजेक्ट और फिर मार्केट में वो कारकर्दगी नहीं दिखा सके, जिसकी वजह से अभी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बेहद परेशान हैं। किसी ने 4 फाइलें ली, किसी ने 5 ली, किसी ने 10 ली, किसी ने 15, किसी ने 40, किसी ने 50। लेकिन अभी वो जब फ़ोन करते हैं तो ना तो उनका फ़ोन अटेंड किया जाता है, ना ही उन्हें कोई रिस्पांस दिया जाता है। स्टेटस क्या है, बस अगर फ़ोन अटेंड भी कर लें तो वो ये कहते हैं कि हमारा एनओसी आ गया है और वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें हैं। लेकिन ऐसी कोई हकीकत नहीं है जी हाक्स मेलबर्न के बारे में कि एक तो जगह भी कंफर्म नहीं है उनके पास, एनओसी नहीं है, और उनकी मैनेजमेंट जो है वो कहीं पे भी अपनी अपीयरेंस शो नहीं कर रही है। वो कोई जवाब नहीं दे रहे हैं कि इस प्रोजेक्ट का मुस्तकबिल क्या होगा। फिर इसके अलावा और भी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स आए, स्पेशली चक्री रोड के ऊपर आपने देखा होगा कि एवलान सिटी, उसका पहला नाम जो था अब्दुल्ला सिटी था, इसमें भी लोगों ने इन्वेस्टमेंट की। और फिर पाकिस्तान मवीडा जो था वो आपके सामने है, वो ब्लूबर्ड सिटी ने एक्वायर कर लिया। इसी तरह एवलान सिटी है, इसी तरह डेला रोड के ऊपर भी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं, फिर गिरजा रोड के ऊपर भी ऐसे कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आ रही, जो छोटे छोटे हाउसिंग प्रोजेक्ट्स थे जिन्होंने अपनी फाइलें बेची, डेवलपमेंट का काम नहीं किया, उनके पास किसी के पास 2000 कनाल जगह थी, किसी के पास 4000 कनाल थी, किसी के पास 5000 कनाल जगह थी। अब जब बड़ा डेवलपर जाता है उस जगह पे अपना वो प्रोजेक्ट शुरू करता है जो वेल नोन होता है और उसकी रेपुटेशन भी होती है, और वो ये जगह परचेज़ करना शुरू कर देते हैं, और वो ये जिन लोगों
کے پاس 4 کنال 10 کنال 20 کنال 50 کنال یا 100 کنال جگہ تھی، اس بڑے ڈیولپر نے ان سے یہ جگہ خرید لی۔ لیکن اصل ایشو کیا ہے، وجہ کیا ہے کہ جب ایک بڑا ڈیولپر ہے، ایک قد آور ڈیولپر ہے جس کی اچھی مارکیٹ ویلیو ہے اور ایک اچھی ریپو ہے، تو وہاں پہ میں نے پہلے بھی بات کی تھی، کیا انہوں نے اس چیز کو ویریفائی نہیں کیا تھا کہ جو جگہ ہم لے رہے ہیں یہ پہلے کسی کو بکی ہوئی تو نہیں ہے؟ جس آدمی سے بھی ہم 2 کنال 4 کنال 10 20 50 کنال لے رہے ہیں، اس نے پہلے کہیں یہ سیل آؤٹ تو نہیں کی ہوئی؟ کیونکہ ایٹ دا اینڈ اگر آپ نے یہ جگہ لی ہے تو آپ کے بھی تو یہی لوگ جو ہوں گے، یہی عوام جو ہے وہ آپ کے ہاؤسنگ پروجیکٹ میں بھی انویسٹمنٹ کرے گی۔ پھر آپ جب وہ لوگ آواز اٹھائیں گے کہ ہماری جگہ فلاں نے لے لی ہے، فلاں پروجیکٹ نے لے لی ہے، تو اس پروجیکٹ کو چاہیے تھا کہ اس جگہ کی ویریفیکیشن پہلے کر لیتے اور پھر کچھ چیزیں طے کر لیتے کہ جو جگہ آپ نے بیچی ہے وہاں کے جو متاثرین ہوں گے ان کو ہم کیسے اکاموڈیٹ کریں گے، یہ چیزیں دیکھ لی جاتی تو میرے خیال میں زیادہ مناسب ہوتا۔ میں نام نہیں لیتا، بڑا جو ڈیولپر ہے اس کو آپ جانتے بھی ہیں، اور ایک بڑے فیمس چینل نے اس کے اوپر کہا تھا کہ انہوں نے یہ چھوٹی چھوٹی جو پاکٹس تھیں وہ خرید لی ہیں، لیکن اگر وہ یہ دیکھ لیتے کہ یہ پاکٹس پہلے کن لوگوں کو سیل ہو چکی ہیں، ان کی قسمت کا بھی فیصلہ کر لیتے ان کے ساتھ، تو زیادہ مناسب تھا میرے خیال میں۔ ایک جیت بھی ہوتی اور عوام میں ایک اچھا تاثر بھی جاتا، اور پھر چیزیں جو ہیں وہ پازیٹیوٹی کی طرف بھی جاتی۔ ابھی جو وہ مارکیٹ کو پازیٹیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے اوپر بھی برا اثر نہ پڑتا، اور پھر جو ڈیولپمنٹ کا انہوں نے کہا تھا کہ نومبر میں ہوگی، پھر دسمبر کا کہا، ابھی جنوری آ گیا، لیکن جو نئی ڈیل آئی ان کی اوورسیز انکلیو کے حوالے سے، اس میں بھی لوگوں کا وہ رجحان نہیں ہے جو ان کی پہلی ڈیل کی طرف تھا جو 2 ہفتے کے اندر سیل ہو گئی تھی۔ لیکن اس میں ابھی تک لوگ جو ہے وہ انٹرسٹ شو نہیں کر رہے ہیں، وہ لینے کی طرف نہیں جا رہے ہیں، اس لیے کہ جب پہلا بلاک انہوں نے لانچ کیا تھا اس کے اوپر ابھی کوئی ویئر اباؤٹ نہیں ہے، تو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ دوسرے پروجیکٹ میں یہ دوسرے بلاک کو یہ کیسے ڈیلیور کر پائیں گے۔ بہرحال لیکن میں ایک چیز کا قائل ہوں کہ نو ڈاؤٹ چودھری صاحب بڑے ڈیولپر ہیں، اچھا کام کرتے ہیں، اچھے پروجیکٹ ڈیلیور کیے ہیں، لیکن میں پھر بھی یہ آپ سے کہوں گا، میری چودھری صاحب سے بھی ریکویسٹ ہوگی کہ جو جگہیں آپ نے لی ہیں فیصل ٹاؤن فیز 2 کے حوالے سے، تو وہاں کی جو متاثرین ہیں ان کے لیے بھی کوئی حل نکالیں۔ وہ ہمیں اپروچ بھی کرتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، ہم تو ان کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں، آپ تک آواز پہنچا سکتے ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ ان کی آواز کو سنیں گے اور ان کے لیے بھی کوئی لائے عمل طے کریں گے، اور انہیں بھی کہیں نہ کہیں اکاموڈیٹ آپ ضرور کریں گے۔ آپ ایک اچھے ڈیولپر ہیں، قداور شخصیت ہیں، ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آپ کا ایک نام ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہی لوگ آپ کے پروجیکٹ میں بھی حصہ دار بنے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ باقی جو ہاکس میلبرن کے حوالے سے اسپیشلی بڑی ریکویسٹ آ رہی تھی، اس کے اوپر جو تحقیق ہم نے کی، ہم نے آپ کو بتا دی کہ ان کا کوئی ویئر اباؤٹ نہیں ہے۔ میکسیمم ڈیلز جو تھی لوگوں نے واپس کر دی تھیں اس لیے کہ جگہ ان کے پاس نہیں تھی، اور پھر سب سے بڑھ کے NOC ابھی تک بھی نہیں آیا۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ دوستو، جب بھی کہیں پہ بھی آپ انویسٹمنٹ کریں تو جسٹ سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے اوپر یا پرنٹ اینڈ الیکٹرانکس میڈیا جو مارکیٹس ہوتی ہیں ان کو دیکھ کے اپنی انویسٹمنٹ نہ کیا کریں، بلکہ خود جا کے چیزوں کو ویریفائی کیا کریں، انالائز کیا کریں۔ آپ 7 سمندر پار بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں اگر آپ کسی رشتہ دار کو کہہ دیتے ہیں، کسی دوست کو کہہ دیتے ہیں تو کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ اب بحثت جو ہے نا، وہ کہنے اپنے مرے سے پھر بحثت نہیں ملتی، تو یہاں پہ بھی یہی بات ہے، تو اسی لیے آپ لوگ نقصان بھی اٹھاتے ہیں۔ ہمیشہ اس پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے جو ریپیوٹڈ ہو، جن کا پہلے پریویس ریکارڈ ہو، جنہوں نے پہلے پروجیکٹس ڈیلیور کیے ہوئے ہوں، تو ان پروجیکٹس میں جانا چاہیے۔ باقی جو فیک سوسائٹیز ہیں یا فلاپ سوسائٹیز ہیں، ان کی ایک لمبی لسٹ ہے، ایک لمبی طویل فہرست ہے۔ 2005 میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بے شمار ہاؤسنگ پروجیکٹ آئے، اسی طرح 2020 21 اور 22 میں بھی بے شمار ہاؤسنگ پروجیکٹس آئے جو کافی جو ہیں وہ وائنڈ اپ بھی ہو چکے۔ کچھ نے اپنے پروجیکٹس کو سیل آؤٹ کر دیا، کسی اور ڈیولپر کو دے دیا، لیکن جو فائلیں انہوں نے بیچی ہوئی تھی ان کے متاثرین کا کسی نے کچھ نہیں سوچا، اور
یہی وجہ ہے کہ اس سیکٹر میں ایک بہت بڑا پیسہ جو ہے لوگوں کا ڈوبا، لوگوں کے ساتھ فراڈ بھی ہوا۔ مجھے کافی سارے لوگ رجسٹری بھیجتے ہیں، انتقال کی کاپیاں بھیجتے ہیں، اسٹامپ پیپر بھیجتے ہیں، یہ ہم نے فلانی سوسائٹی میں اسٹامپ کے اوپر یہ جگہ لی تھی، یہ ہوا تھا، وہ ہوا تھا۔ لیکن ابھی وہ ساری چیزیں وینش ہو چکی ہیں، ختم ہو چکی ہیں، نہ ہی ادارے ان کی طرف توجہ دے رہے ہیں، اور یہ ساری صورتحال چل رہی ہے۔ ریپیوٹڈ جو پروجیکٹس ہیں پاکستان کے اندر وہ چند ایک ہیں پنڈی اسلام آباد میں، انہیں آپ بھی جانتے ہیں، ہمارے چینل کے اوپر ویڈیوز بھی آپ نے دیکھی، انہوں نے اچھا کام کیا، اچھا ڈیلیور کیا۔ چکری روڈ کے اوپر قابل ذکر جو ہیں وہ کیپٹل اسمارٹ سٹی ہے، بلیو ورلڈ ہے، اس کے علاوہ کنگڈم ویلی ہے۔ اسی طرح پھر اگر آپ چلے جائیں ڈیالہ روڈ کے اوپر تو وہاں پہ آپ کو روڈن مل جاتا ہے، اور اسی طرح اگر آپ اسلام آباد چلے جائیں تو وہاں پہ بھی پارک ویو سٹی کا بڑا ایک نام ہے، ایک برانڈ ہے۔ گجر خان والی سائڈ پہ نیو میٹرو سٹی ہے۔ یہ قابل اعتماد اور قابل ذکر ہاؤسنگ پروجیکٹ ہیں جنہوں نے اپنے لوگوں کو ڈیلیور کیا اور انہیں پروفٹ بھی دیا۔ گو کہ مارکیٹ ابھی ڈاؤن ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی ریپوٹیشن کافی بہتر تھی۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔